گزرا شام کیم سے ہمیں اپڈیٹ کیا ہمارے نمائندہ محمد رفیق ساجد نے. مردہ گوشت پکڑا گیا. ویٹرنری ڈاکٹر اور پولیس نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے 320 کلو مردہ گوشت پکڑ لیا. مردہ بھینس کو ذبح کر کے ملزمان گوشت بیچنے کے لیے لے جا رہے تھے. شہریوں کی اطلاع پر پولیس نے گوشت سمیت ملزمان کو پکڑ لیا. ملزمان کی شناخت راجا اور جنید کے نام سے ہوئی. ویٹرنری ڈاکٹر نے مقدمہ کے اندراج کے لیے استغاثہ پولیس کو بھیج دیا. دیکھتے رہیے N22 نیوز اور خبر سچائی کے ساتھ.